بسم الله الرحمن الرحيم ولازم غير المعدى وحتم لزوم افعال السجايا كنهم كذا افعل الل والمزاحق عن سسا وما اقتزى نظافه او دنسا او عرزا او طاوع المعدى لواحد كمده فامتدا وعد لازما بحرف جر وإن حذف فالنسب للمنجر نقلا وفي أن وأن يترد مع أمن لبس كعجبت أن يدو يتشير كترا نيوة أشعار كترا برناينا نقلا وفي أن وأن يتردو برو يتردو مع أمن لبس كعجبت أن يدو يه هو يه أشعار كوازين برابر هو يه نيوة अच्छा आज हम दो मौजू के बारे में बात करते हैं। असर हमारे गुफ्तगू फ़ियल लाजिम और मुतादी के बारे में है, पता है ना कहाँ से शुरू किया था। फ़ियल लाजिम और मुतादी की तारीफ कर लिया पहले बास में, आज उन अफ़आल के बारे में बात करते हैं जिनका लाजिम इस्तेमाल होना ज़रूरी है। यानी कुछ अफ़आल है कलाम अरब में जो हमेशा लाजिम इस्तेमाल करते हैं, मुतअद्दी कभी नहीं हो सकते हैं। उन अफ़आल की तादाद आपके सामने लिखा है, 7-8 है। हाँ, आठवां नहीं लिखा था, आठवां के लिए जगह नहीं है बोर्ड पर, इसीलिए आठवां हम ज़बानी आपको बताएंगे। 8 किस्म के अफ़आल है जो हमेशा लाजिम इस्तेमाल करते हैं, मुतअद्दी नहीं हो सकते हैं। सबसे पहला अफ़आल सजाया, हमेशा लाजिम है। सजाया का माने है सजाया, सजिया का जमा है सजाया, और सजिया का माने तबीयत का माना है। यानी ऐसे अफ़ाल जो इंसान के सिफात ज़ाती पर दायर करने वाले अफ़ाल होते हैं वह हमेशा लाजिम इस्तेमाल करते हैं। सिफात ज़ाती इंसान के नफ्स की जो एक लाजिमी सिफात है, उसके जिस्म की हरकत से वो तब्दील नहीं होता। मसलन इंसान ज़ाती तौर पर ज़्यादा खाने वाला हो, उसकी आदत ये हो ज़्यादा खाना हो, खाने वाला हो, तो वो बच्चा हो तो भी ज़्यादा खाएगा, जवान हो तो भी ज़्यादा खाएगा, बूढ़ा होने के बाद भी यही सिफात बाकी रहेगा ना, तब्दील तो नहीं होता है। सिफात ज़ाती है। मसलन नहीम, नहीमा ये अफ़ाल सजाया की मिसाल दिया मुसनफ़ ने, और शार ने मज़ीद 2-3 और मिसाल दिया। मसलन ज़रूफ़ा, ज़रूफ़ा यानी अक्लमंद होशमंद होना, करुमा करीम, करीम होना, शरूफ़ा शराफत वाला होना, शरीफ बंदा होना, ये ज़ाती सिफात है। तो ज़ाती सिफात पदार्थ करने वाला अफ़ाल हमेशा लाजिम ही होगा, इसको मुतादी के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। एक हो गया। दूसरा वो अफ़ाल, दूसरा लाजिम इस्तेमाल होने वाला फ़ियल रुबाई मजीद के बाब इफ़ईलाल कवजिन, इफ़अलल्ला माजी का सिगा आएगा, इफ़अलल्ला बाब इफ़ईलाल, चूँकि रुबाई मजीद के तीन अबवाब है ना, बाब तफ़ालुल है, इफ़ईलाल है, इफ़ईलाल है, तो इनमें से दो वजन जो है ना हमेशा लाजिम इस्तेमाल होता है रुबाई मजीद के। तो रुबाई मजीद के बाब इफ़ईलाल का वजन हमेशा लाजिम इस्तेमाल होगा। तीसरा मौरिद है रुबाई मजीद के बाब इफ़ईलाल का वजन, ये भी हमेशा लाजिम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, मुतअद्दी नहीं होगा। कितना हो गया? 3 हो गया। चौथा सुलासी मजीद के अबवाब में से जो इफ़अलल्ला और इफ़अलल्ला के वजन पर आता है तो सुलासी मजीद है, अब वजन बाब है रुबाई मजीद के वजन पर है, इसको मुलहक़ात भी कहते हैं। यानी रुबाई मजीद के अबवाब के मुलहक़ात, मुलहक़ात का मतलब यानी हकीकत में ये रुबाई मजीद नहीं है बल्कि सुलासी मजीद है, अम्मा उसका वजन बाब इफ़ईलाल और नहीं बाब इफ़ईलाल और इफ़ईलाल के वजन पर आया है, इसीलिए उसको मुलहक़ात शुमार किया और ये भी हमेशा लाजिम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मिसालें नीचे इबारत में आ रहे हैं, हाँ मैं अभी मवारिद आपको बता रहा हूँ। अच्छा चौथा हो गया। पांचवा वो अफ़ाल जो पाकिजगी और सफाई पर दलालत करे, तहारत और सफाई, मसलन नज़फ़ा तहूरा, नज़फ़ा तहूरा, तहूरा यानी पाक होना, पाक हो गया, तहूरा फ़िल माज़ी है,
نزفان یعنی صاف ہو گیا، صاف اور پاک ہونے پر دلالت کرنے والے افعال بھی ہمیشہ لازم کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. چھٹا نہیں پانچواں پڑھ لیا نا، پانچواں پاکیزگی اور صفائی پر دلالت کرنے والے ہو گئے. چھٹا ہے اس کے برعکس گندگی پر دلالت کرنے والے، گندگی اور نجاست پر دلالت کرنے والے افعال بھی ہمیشہ لازم استعمال ہوتے ہیں. مثلا یہاں نجیسا، دنسا، وسخا، یہ کئی مثالیں دی ہے اشاری نے. وسخا یعنی میلا ہونا، میلا ہے میل کچل زیادہ لگ جائے تو اس کو عربی میں وسخا کہتے ہیں. وسخا مثلا وسخا الثوب، کپڑا میلا ہو گیا. نجسا نجس ہو گیا. تو یہ سب پھر لازم ہے، متعدی نہیں ہے. چھ ہو گیا. ساتواں وہ افعال جو عرض پر دلالت کرتا ہو. عرض، عرض کا معنی ہے عارضی صفات، جو کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا، وہی صفات لازم کے برعکس ہے. صفات لازم تو ہمیشہ ساتھ رہتا ہے انسان کے، اما عارضی صفات وہ ہے جو کبھی ہے کبھی نہیں ہے. مثلا مرضا، بیمار ہونا، انسان ہمیشہ بیمار ہی رہتا ہے کیا؟ کبھی بیمار ہے کبھی صحت مند ہے. اسی طرح فرحہ، خوش ہونا، غمگین ہونا، خوش ہونا، یہ سارے افعال کیا ہے؟ عرض ہے. عرض، عرض یعنی کبھی صفات عارض ہوتے ہیں کبھی ظاہر ہوتے ہیں. تو عارضی صفات پر، عارضی صفات پر دلالت کرنے والے افعال بھی ہمیشہ لازم استعمال ہوتے ہیں کلام عرب میں. یہ ہو گیا سات. آٹھواں وہ افعال جو مطاوعہ کے معنی میں آیا ہو. اما مطاوعہ کے دو تین اقسام ہیں. مطاوعہ، مطاوعہ کا اصلی تعریف کیا ہے؟ کہ فعل کا مفعول فاعل کے اثر کو قبول کرنا، اس کو کہتے ہیں مطاوعہ. یہ اگر آپ نے صرف میر اور صرف سادہ میں پڑھ لیا ہو تو آپ کو معلوم ہوگا ثلاثی مزید کے کچھ ابواب مطاوعہ کے معنی میں آتا ہے. مطاوعہ کا معنی ہے مفعول فاعل کے اثر کو قبول کرے. مثلا مثال دیا تھا کسر تو ہو فن کسرا، میں نے اس مٹکے کو توڑا تو وہ ٹوٹ گیا. تو یہ فن کسرا باب افعال، باب انفعال ہے نا، باب انفعال مطاوعہ کے لیے آتا ہے. تو کسر تو پہلا جو فعل ہے وہ تو متعدی ہے، اما بعد والا فعل فعل لازم ہوگا. فن کسرا یہ باب انفعال لازم ہے. تو مطاوعہ کے لیے ضروری ہے کہ اس فعل سے پہلے بھی ایک فعل ہونا چاہیے، اور بعد والے فعل کو مطاوع کہتے ہیں، پہلے کو مطاوع کہتے ہیں. تو ابھی یہاں پہ ایک نقطہ ہے، اس کو شاعر نے وضاحت کی ہے، ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پھر عبارت میں بات آئے گی. کہ مطاوعہ میں یعنی بعد والے فعل کا فاعل پہلے والے فعل کا مفعول شمار ہوتا ہے. ابھی یہاں پہ مثال دیا ہے دحرجتہ فتدحرج، دحرجتہ میں نے اس کو لڑکایا تو وہ لڑک گیا. دحرجتہ فتدحرج، یہ دحرجتہ پہلا فعل ہے، یہ دوسرا فعل ہے، تدحرج دوسرا فعل ہے. ہاں تو یہ مطاوع، اس پہلے فعل کا نام ہے فعل مطاوع، اس مفعول کا صلہ ہے جس کی اطاعت کی گئی ہے. بات والا ہے مطاوع، اطاعت کرنے والا. اب یہاں پہ صورت حال آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے فعل کا جو مفعول ہے نا ہو، وہ بعد والے فعل کا فاعل بنتا ہے. دحرجتہ میں نے اس کو لڑکایا، لڑکانا یعنی اوپر بلندی سے کوئی چیز، گول چیز پھینک دیا تو اس طرح نیچے آتا ہے نا، اس کو لڑکانا کہتے ہیں. ہاں لڑکانا، ہاں گول گول ہو کر نیچے کی طرف آتے ہیں. تو میں نے اس کو لڑکایا تو وہ لڑک گیا، ہاں لڑکنا قبول کیا. تو اس کا مطاوعہ میں ہمیشہ ایک فعل استعمال ہی کریں گے، ڈبل ڈبل فعل استعمال ہوتا ہے. پہلا ایک فعل آئے گا اس کا نام مطاوعہ ہے، فعل مطاوعہ جس کی اطاعت کی جاتی ہے. بعد والا فعل مطاوع ہے، اطاعت کرنے والا ہے. اب اس میں دو صورتیں بنتی ہیں، ایک یہ ہے کہ اگر مطاوعہ جو پہلا فعل ہے وہ ایک مفعول والا ہو تو دوسرا فعل مطاوع ہے وہ لازم ہوگا، فعل لازم استعمال ہوگا. ہاں یعنی پہلے فعل کا مفعول بعد والے فعل کے فاعل بنتا ہے، چونکہ بعد والا
पहले फेल के मफूल ने फेल के असर को कबूल किया ना, लुढ़कने का असर कबूल किया। हाँ, इससे सादा मिसाल वही तोड़ने वाले मसला है, कसर तुहु फन कसरा, ये सादा मिसाल है। कसर तुहु ये पहला फेल है, फन कसरा दूसरा फेल है। तो हु ने क्या है, हु मैंने उस चीज को तोड़ा, मतलब आपने बर्तन तोड़ दिया या कोई और चीज तोड़ दिया है, तो वो फन कसरा, वो टूट गया, तो टूटना कबूल किया ना। तो ये इनकसरा तदहरजा ये लाजिम है, क्योंकि ये एक मफूल की तरफ मुतादी होने वाले फेल की इताअत की है। पहला वाला फेल जो है एक मफूल वाला है, तो बाद वाला फेल क्या होगा, लाजिम होगा। अम्मा अगर पहला वाला फेल दो मफूल वाला हो तो बाद वाला फेल लाजिम नहीं होगा, उसका एक मफूल रह जाएगा, यानी एक मफूल की तरह मुतादी होने वाला फेल बन जाएगा। बस इसी हिसाब से आप कहो, अगर पहला वाला फेल तीन मफूल वाला हो तो बाद वाला मफूल दो मफूल, बाद वाला फेल दो मफूल वाला होगा। तरीका समझ में आ गया नहीं आ गया, कानून आपको बता दिया कि फेल मुतावे फेल मुतावा से एक मफूल कम हो जाएगा। तो इस बिना पर कानून ये हो गया कि अगर पहला वाला फेल जो मुतावा कहलाते हैं एक मफूल वाला हो, तो बाद वाला फेल क्या होगा, लाजिम होगा, यानी उसका मफूल खत्म हो जाएगा, यानी पहले का मफूल बाद के फाइल बन जाएगा, बात खत्म हो जाएगी, लाजिम है। अगर पहला वाला फेल दो मफूल वाला हो तो बाद वाला फेल क्या होगा, एक मफूल वाला होगा, यानी पहले फेल का एक मफूल कम हो जाएगा। अब यहाँ पे मिसाल दिया है, मसा कसौतु ज़ैदन जुब्बतन फक्तसाहा, मैंने जैद को जुब्बा पहनाया तो वो पहन लिया। अब यहाँ पे देखा कसौतु दो मफूल वाला पहले आया है, बाद वाला फेल एक मफूल वाला हो गया, इक्तसाहा एक मफूल वाला बन गया। इसी हिसाब से आप ये कह सकता है कि अगर पहला वाला फेल तीन मफूल वाला हो तो बाद वाला फेल कितना होगा, दो वाला होगा, यानी एक मफूल कम हो जाएगा। हाँ, तरीका ये है, मुसावा में तरीका ये है कि दो फेल हमेशा साथ साथ आएगा। पहले फेल को चेक करो, अगर पहला वाला फेल एक मफूल वाला हो तो बाद वाला फेल लाजिम होगा। हाँ, ये अगर पहला वाला दो मफूल हो तो बाद वाला फेल क्या होगा, एक मफूल वाला होगा। अगर पहला वाला फेल तीन मफूल वाला हो, तीन से तो ज्यादा नहीं होता है ना मफूल, तीन है, तीन मफूल वाला है, तो बाद वाला फेल दो मफूल वाला हो जाएगा। बस ये मुतावा वाला फेल है, मुतावा वाला ये अठवां है फेल लाजिम इस्तेमाल होने वाले अफाल की। फेरिस यहाँ तक मुकम्मल हो गई है, उसके बाद अगर टाइम मिल जाए तो आगे बढ़ेंगे, फेल लाजिम को मुतअद्दी बनाने के तरीके ये बताएंगे, वो शायद आज ना पहुंचे इबारत, यहाँ तक पढ़ेंगे, उसके बाद अगर वक़्त में गुंजाइश हो तो आगे बढ़ते हैं। अब आ जाओ, खुलासा तो मुकम्मल हो गया, मुसनिफ के इबारत देख लो, वलाजिमुन गैरुल मुअद्दा, लाजिम है गैर मुतादी, ये तो जैसे तरह से मरबूत बात है, यानी मुतादी की तारीफ कर लिया तो लाजिम क्या है, गैर मुतादी वाला है। वहुतिमा लुजूम अफआल सजाया, अब यहाँ से हमेशा लाजिम होने वाले अफआल के फिर शुरू किया मुसनिफ ने, कह रहे कि वहुतिम हतमी है, यानी वहुतिमा लुजूम अफआल सजाया, तबीयत परदार करने वाले अफ़आल का लाजिम होना हतमी करार दिया गया है, लाजिमी करार दिया गया। का नहीमा, जैसे कि नहीम है, नहीमा ज्यादा खाने वाला, जिसकी जाती फितरत है ज्यादा खाता है, तो उस शख्स को नहीम कहते हैं। नहीम सिफत है, सिफत मुशब्बहा का सिगा है, इसका माजी है नहीमा यनहमु आएगा, नहीमा यनहमु फिर लाजिम है, मुतादी नहीं है, एक हो गया। दूसरा कजा इफ़अलल्ला, इसी तरह इफ़अलल्ला बाब इफ़इलाल का वजन है, इफ़इलाल का वजन है, रुबाई क्या है, रुबाई मजीद का बाब है, इफ़अलल्ला दो लाम है ना, दो लाम है। वल मुजाहि एक अंससा, हाँ ये तीसरा मौरिद है कि वो अफ़आल जो एक अंससा के शबी हो, यानी बाब इफ़इलाल का वजन हो, और ये भी रुबाई मजीद कबाब है, ये भी लाजिम है। और आगे चौथा पांचवा है, पांचवा और जो नीचे मुलहक वाला, हाँ यहाँ पे मुसनिफ ने नहीं लाया, हाँ पांचवा वो था मुलहकात वाला, रुबाई मजीद के मुलहकात को शारे ने बता दिया है, ये मिला के पांच हो गया, छठा होगा वमाक्तजा नजाबतन औ दनसा,
و مبتزو افعال جو نظافت کو چاہتا ہے، پاکیزگی، صفائی، پاکیزگی کا چاہنے والا افعال ہے، وہ بھی لازم ہے. او دنسا یا گندگی اور نجاست کو چاہنے والا افعال ہے، نجاست پر دلالت کرنے والا افعال ہے، وہ بھی ہمیشہ لازم ہے. او عرضا، یہ ساتواں ہے، یا عرض کو چاہتا ہے، یعنی وہ افعال جو صفات عارضی پر دلالت کرتے ہیں، وہ بھی ہمیشہ لازم ہے. او طاوع المعد لواحد، یا وہ فعل ہے جو ایک مفعول کی طرف متعدی ہونے والے فعل کی اطاعت کے معنی میں ہے، اس کی متابعت کی ہے، اس کی پیروی کی ہے، تو اس صورت میں بھی وہ لازم ہوگا. کمدہ فامتدہ، جیسے کہ یہ متابعہ کی مثال دیا، مدہ میں نے اس کو کھینچا تو فامتدہ وہ کھینچ گیا، کھینچ گیا. مثلا آپ نے رسی کو کھینچ لیا تو رسی آپ کی طرف آ گئی ہے، تو مطلب کھینچ گیا، فامتدہ. تو یہاں مدہو پہلا والا فعل ہے، متاوع ہے، فامتدہ فعل متاوع ہے، اطاعت والا فعل ہے، یہ لازم ہے. دوسرا فعل لازم ہوگا کیونکہ پہلا والا فعل ایک مفعول والا ہے. اگر پہلے والا فعل ایک مفعول والا ہو تو دوسرا فعل کیا ہوگا؟ لازم استعمال ہوگا باب المتاوعہ میں. بس یہاں تک فعل لازم استعمال ہونے والے موارد ختم ہو گئے ہیں مصنف کے عبارت میں. اب شاعری کے عبارت پڑھتے ہیں، اس کے بعد آگے بڑھ سکتے ہیں نہیں بڑھ سکتے ہیں وہ بعد میں اندازہ لگانا پڑے گا، ٹائم کا گنجائش کو دیکھنا ہے، کیونکہ اندازوں تو نہیں جا سکتے ہیں. وحتم لزوم افعال السجایا جمع السجیت، شاعری کے عبارت دیکھ رہے ہو نہیں؟ دیکھو اپنی نظریں نیچے کرو، ابھی اوپر مصنف کے عبارت دیکھ رہے تھے، اب شاعری کے عبارت کی طرف آ جاؤ. وحتم لزوم افعال السجایا، افعال السجایا کا لازم ہونا حتمی قرار دیا گیا ہے، حتمی یعنی ضروری قرار دیا ہے. سجایا کیا ہے؟ یہ صیغہ جمع السجیہ، سجایا سجیہ کا جمع ہے، وہی طبیعہ. سجیہ کا معنی طبیعت کا معنی ہے، طبیعت یعنی صفات ذاتی، ذاتی صفات جو انسان کے ساتھ رہتا ہے ہمیشہ، تو ان صفات پر دلالت کرنے والا افعال کو لازم استعمال کرتے ہیں. کا نہیم، جیسے کہ نہیم ہے، اذا کثر اکلہ، جب اس کا کھانا زیادہ ہو، زیادہ کھانے کی عادت ہو ایک شخص کا، تو اس کو نہیم کہتے ہیں. نہیم پیٹو، اردو میں کہتے ہیں پیٹو، کہتے ہیں جو زیادہ پیٹو، پیٹ، پیٹ سے پیٹو ہے نا، پیٹو بن گیا نا، پیٹو ہے نا، پیٹ کے پجاری ہے، ہمیشہ کھانے کی فکر میں ہے اور کھاتا بھی زیادہ ہے. اچھا خیٹو کہتے ہیں، تو یہ ایک چیز ہو گیا نا الفاظ. ہاں وہ ظروفا، اور یہ شاعر نے مثال دیا ظروفا، ظروفا یعنی ظریف، عقل مند کو کہتے ہیں، ہوشیار، ہوشیار شخص جو ذہین ہوتا ہے، ہاں جو بیوقوف کے مقابل ہوتا ہے نا، کچھ لوگ بیوقوف ہے، کم سمجھ ہے، نہ سمجھ ہوتا ہے، اس کے مقابل میں ظروفا ہے، ظروفا یعنی سمجھدار، عاقل، عاقل ہونا. وہ کرما، کریم، سخی ہونا، سخاوت مند ہونا. وہ شرفا، شریف ہونا، شریف. تو یہ کرما، شرفا، ظروفا، یہ سب افعال طبیعت ہے، انسان کی ذاتی صفات پر دلالت کرنے والا افعال، یہ ہمیشہ لازم ہے، متعدی کبھی نہیں ہوگا، ہمیشہ لازم ہی استعمال ہوگا. وہ قزا حتما لزوم ما کان علی وزن افعل اللہ، اسی طرح حتمی قرار دیا گیا ہے ان افعال کا لازم ہونا جو وزن افعل اللہ پر ہو. افعل اللہ بتخفیف اللام الاولا، پہلے لام کو ہلکا پڑھو، دو تشدید ثانیہ، دوسرا لام شد کے ساتھ ہے، یعنی یہاں پہ ٹرپل لام ہے، تین لام ہے نا، ان میں سے دو حروف اصلی ہے، یہ رباعی مزید ہے، اور ایک لام زائد ہو گیا، کیونکہ رباعی میں لام الفعل ڈبل آتا ہے نا، رباعی مجرد میں لام ڈبل آئے گا. اب اس وزن میں کیا ہے، لام تین مرتبہ آیا ہے، تو دو لام حروف اصلی ہے اور ایک لام حرف زائد ہے، تو رباعی مزید شمار ہوتا ہے. کا اقشعر، جیسے کہ اقشعر جلدہ، اس کا یعنی بال نہیں، رونگٹے کھڑے ہو گئے، اردو میں کہتا ہے اس کو رونگٹے کھڑے ہونا، یا گھبرانے کی وجہ سے اس کا جو ہے بدن جو ہے تھر تھرا جانا، تھر تھرا بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں ابھی نیچے حاشیے میں وضاحت کی ہے، اقشعر جلدہ کا معنی ہے ارتفاع شعر ہی، یعنی انسان زیادہ گھبرانے کی وجہ سے کبھی بال کھڑے ہوتے نہیں بدن پر، وہ ہے اقشعر. اس کو اردو میں محاورہ ہے،
रोंगटे खड़े होना, रोंगटे रोंगटे खड़े होना कहते हैं ज्यादा घबराने की वजह से। वत्मान्ना ये भी इसी वजन पर है, इफ़ाल अल्लाह के वजन पर है। ये दूसरी मिसाल के इशारे ने इत्मान्ना इत्मीनान होना, ये इशारा के बराक्स है। कोई मुतमइन हो, उसका दिल पुरसुकून हो, मुतमइन का असली माने क्या है, पुरसुकून होना, तो यहाँ पे भी लाजिम है। वकजा इसी तरह इफअनलला का वजन भी, ये रुबाई मस्जिद का वजन बाब इफअनलल कहते हैं, जो कि इकअनससा के शबी है। वह हुआ एहरान जमा है, एहरान जमा इसकी मिसाल है। एहरान जमा का माने जमा होना, इकट्ठा होना। एहरान जम तू ऐ रदित तू बाजु हाला बाजन फरतर, यह माना हाशिम किया है। और एक अनससा का माने क्या है, ताखरा वरजा इलल खल्फ, देर करने का माना भी है, या पीछे की तरफ पलटने का माना है। एक अनससा का तर्जुमा है, एक अनससा यानी पीछे की तरफ पलटना या देर करना, दोनों माने क्या है। वकजा माउल है का बी इफ अल्लाह। इसी तरह वो अफ़आल भी हमेशा लाजिम के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं जो इफ अल्लाह और इफ अल्लाह के मुलाकात हो। मुलाका क्यों कहा, क्योंकि हकीकत में ये रुबाई मजीद का बाब नहीं है, सुलासी मजीद है। अम वजन रुबाई मजीद के बाब पर आया है, बाब के वजन पर आया है, तो उस सूरत में क्या हो जाएगा, मुलहका शुमार होगा, रुबाई मजीद का बाब शुमार नहीं होता है, उसके साथ मुलहक किया जाता है। तो इफअलल्ला और इफअलल्ला के मुलहक होने वाले अबवाब भी लाजिम इस्तेमाल करते हैं। मिसाल दिया मुशारी ने का एक वहद्दा फरहू इजा इरतदा, चूजा अंडे में हिलना शुरू हो गया, हरकत करना। एक वहद्दा कहते हैं, ये वहदा से मनाया है। तो एक वहादा का माने यानी चूजा, अंडा जो है मुर्गी के नीचे रखते हैं ना चूजा निकालने के लिए, आजकल तो मशीन से निकालेगा, लेकिन पुराना तरीका ये है कि मुर्गी अंडे के ऊपर कम से कम 30-35 दिन 40 दिन बैठ के फिर चूजा निकालते हैं ना, तो चूजा निकालने के नजदीक हो तो वो हिलना शुरू करते हैं। हिलने से क्या होगा, उसका जो छिलका है ना वो टूट जाता है, बाहर आ जाता है, कभी देखा नहीं देखा वो हालत। हाँ, तो ये एक वाहत कहता है, एक वाहत अल्फार चूजे ने हरकत करना शुरू किया। वह हुआ एहराम बा, और ये तो एक वाहत था इफ अल्लाह के वजन पर आ गया है, और दूसरा इफ अल्लाह के वह मुलाकात की मिसाल दिया मुशारे ने। वह हुआ एहराम बा, एहराम बा का माना एहराम बा दीख इजन तफशा व तहैया लिल क़िताल। एहराम बा का माना है मुर्गा लड़ने के लिए अपने गर्दन के बालों को सीधा किया, देखा मुर्गा लड़ते हुए, तो दो मुर्गा लड़ने की तैयारी करे तो गर्दन के बाल खड़े करते हैं तैयारी के लिए, तो वो उसको कहते हैं एहराम बा, यानी मुर्गे ने अपने लड़ने की तैयारी की और उसके बाल खड़े कर दिए, ये माना है। ये सब फिर लाजिम है। वह कजा इसी तरह होते मालूम मा इक्तजा नजाफतन, हतमी करार दिया है उन अफआल का लाजिम होना जो नजाफत का तकाजा करे। नजाफत यानी पाकीजगी और सफाई, साफ सुथरा होना, पाक होना का ताहुरा, जैसे कि ताहुरा अरबी में लाजिम है, ताहुरा का माने पाक हो गया, ताहुरा ताहारत। वह नजफा, नजा नजफा यानी साफ का सफाई, नजफ का माने साफ हुआ। तो नजाफत निस्फुल ईमान वाले हदीस सुना नहीं सुना, ये पैगंबर की मशहूर हदीस है ना, नजाफत और पाकीज़गी ईमान का आधा है। और यहाँ पे एक लतीफा बनाया है, किसी ने कहा हम साफ सुथरा रहेंगे तो आधा दिन तो उसमें बच गया, और शादी करेंगे तो दूसरा आधा बच गया, बस साफ रहो शादी करो, बस पूरा ईमान मुकम्मल हो जाएगा और बाकी इबादत की जरूरत नहीं। एक तो सफाई हो गया ना, सफाई में इस पे ईमान है, तो आधा ईमान तो उधर बच गया। और हदीस में है कि जो शादी करेगा उसका आधा ईमान महफूज होगा, तो दूसरा आधा जो है शादी में बच जाएगा, तो पूरा ईमान हो गया ना, बाकी नमाज रोजे की जरूरत नहीं है, साफ सुथरा रहो बस शादी करो। बस नजुहा
نظفه، نظافت کا معنی صفائی کا معنی صاف ہونا، نظفه نظفه زیدون یعنی زید صاف ہو گیا، تو یہاں بھی لازم ہے متعدی نہیں ہوگا. او دنسا یا نظافت کے برعکس، ہاں نظافت کے برعکس وہ فعل دنس کا تقاضا کرے، دنسن یا تو پھر نظافتن پر، او اقتضا دنسن، دنس یعنی گندگی، گندگی اور نجاست کا تقاضا کرنے والا افعال وہ بھی لازم ہے، جیسے دنسا ہوا، وسخا ہوا، نجوسا، جیسے کہ تین مثال دیا ہے، دنسا دنس یعنی گندا ہو گیا، وسخا میلا ہو گیا، میلا میل زیادہ گندا ہو جائے، وہ نجوسا نجیس ہو گیا، تو یہ سارے افعال جو ہے لازم ہے. او اقتضا عرضاً، ساتواں، ساتواں مورد لازم ہونے کا وہ فعل ہے جو عرض کو تقاضا کرے، عرض پر دلالت کرے، تقاضا کا معنی دلالت کرنا، یعنی وہ افعال جو صفات عارضی پر دلالت کرے، ای معنی غیر لازمین، عرض کا معنی کیا اشارے نے، ای معنی غیر لازمین، ایسے معنی کو تقاضا کرے جو لازمی نہیں ہے، ہمیشہ ساتھ نہیں رہتا، کبھی ہے کبھی نہیں ہے. کا مرض و بریا و فرحا، تین مثال دیا، مرض بیمار ہو گیا، مرض زید، زید بیمار ہو گیا، تو زید ہمیشہ بیمار تو نہیں رہتا ہے نا، کبھی بیمار ہے کبھی ٹھیک ہوگا، تو یہ صفات عارضی ہے. وہ بریا یعنی بیماری سے ٹھیک ہو گیا، بریا یعنی تندرست ہو گیا، یہ بھی لازم ہے. فرحا خوش ہو گیا، تو ہمیشہ خوش ہی رہتا ہے کیا انسان، کبھی خوش ہے کبھی غمگین ہے، تو یہ صفات عارضی پر دلالت کرنے والے افعال بھی لازم ہے. یہ ساتواں مورد، آخری مورد ہے، او طاوع فاعله فاعل الفعل المعد لواحدین، فعل لازم ہونے کا آخری مورد وہ فعل ہے جس کا فاعل، جس کے فاعل نے ایک مفعول کی طرح متعدی ہونے والے فعل کی اطاعت کی ہو. ہاں عبارت ترجمہ دیکھو، غور کرو، او طاوع فاعله، اس فعل کے فاعل نے پیروی کیا ہے، طاوع کا معنی اطاعت کا معنی پیروی کرنا، او طاوع فاعله، اس فعل کے فاعل نے پیروی کیا ہے، فاعل الفعل المعد لواحدین، ایک مفعول کی طرح متعدی ہونے والے فعل کے فاعل کی پیروی کی ہے، تو وہ پیروی کرنے والا ہو فعل ہوگا نا، وہ لازم ہوگا. دوبارہ ترجمہ کر رہا ہوں، سمجھ میں نہیں آیا میرے خیال میں، او طاوع فاعله، اس فعل کے فاعل نے پیروی کی ہے، کس کی پیروی کیا ہے، فاعل الفعل المعد لواحدین، ایک مفعول کی طرح متعدی ہونے والے فعل کے فاعل کی پیروی کی ہے، تو اس صورت میں پیروی کرنے والا جو متاوع والا وہ فعل ہے وہ فعل لازم ہے. مثال مصنف نے دیا، کمدہ فامتدا، میں نے اس کو کھینچ لیا تو فامتدا وہ کھینچ گیا، وہ کھینچنا قبول کیا نا اس نے. اسی طرح کسرتہ فانکسرا، میں نے اس کو توڑ دیا تو وہ ٹوٹ گیا. ٹوٹ گیا کا کیا مطلب ہے، نہیں وہ توڑنا قبول کیا نا اس نے، اگر قبول نہ کرتا تو وہ تو نہیں ٹوٹتا ہے نا، آپ کے جو اثر ہے اس نے قبول کیا ہے، فاعل کے اثر کو مفعول نے قبول کیا، اطاعت کا معنی یہ ہے. مثال، دو مثال دیا، ایک تو مصنف نے دیا، شارح بھی مثال دے رہے، تحرجتہ فتدحرج، میں نے اس کو لڑکایا تو وہ لڑک گیا. اب اس میں سے پہلا والا فعل لازم ہے یا دوسرا؟ دوسرا فعل لازم ہے نا، تدحرج لازم ہے، یعنی اس نے لڑکنا قبول کیا. اب متاوع کا معنی خود شارح بتا رہے، متاوع کیا ہے، والمتاوع قبول المفعول فعل الفاعل، متاوع کا مطلب ہے مفعول فاعل کے فعل کو قبول کرنا، یہ متاوع ہے. اثر وہی فعل ہے نا، فعل اثر ہے، تو فاعل کے فعل کو مفعول قبول کرے تو اس کو متاوع کہا جاتا ہے، متاوع یعنی اطاعت، پیروی کی، پیروی کی. فَإِن طَاوَعَ الْمُعَدَّى لِاثْنَيْنِ، اگر دو مفعول کی طرح متعدی ہونے والے فعل کو اثر کرے، اثر کو قبول کرے، فَإِن طَاوَعَ الْمُعَدَّى لِاثْنَيْنِ، اگر اس مفعول نے دو مفعول کی طرح متعدی ہونے والے فعل کے اثر کو قبول کرے، تو کان متعدیا لواحدین، تو وہ بعد والا قبول کرنے والا فعل ایک مفعول کی طرح متعدی ہونے والا شمار ہوگا، وہ لازم نہیں ہوگا، ہاں ایک مفعول ہوگا.
مثال دیا کسو تو زیدن جبتن، میں نے زید کو جبہ پہنایا. تو یہ پہلا والا فعل دو مفعول والا ہے نا، زیدن مفعول اول ہے، جبتن مفعول ثانی ہے. جبہ کسے کہتے ہیں؟ وہ لمبی قمیص ہے، عرب والا پہنتے ہیں نا، اوپر سے لے کر نیچے پاؤں تک لمبی قمیص ہے، اس کو جبہ کہتے ہیں. تو پہلے جملے میں کہا میں نے زید کو جبہ پہنایا، تو فاکتساہا اس نے پہن لیا، یعنی پہننا قبول کیا اس نے. تو اس میں فاکتساہا پھر لازم نہیں بنا، کیوں؟ کیونکہ پہلے والا فعل دو مفعول والا ہے، تو بعد والا فعل کیا ہوگا؟ ایک مفعول والا ہوگا، یعنی پہلے سے ایک مفعول کم ہو جاتا ہے نا. تو اسی بنا پر آپ اسی پر قیاس کرتے ہوئے کہہ سکتے ہیں اگر پہلا والا فعل تین مفعول والا ہو تو بعد والا فعل دو مفعول والا ہو جائے گا. اگر پہلا والا فعل ایک مفعول والا ہے تو دوسرا والا فعل لازم ہوگا. بس یہ قانون ہے باب متاوعہ میں، اور فعل لازم کے موارد مکمل ہو گئے. کل سے ہم لازم کو متعدی بنائیں گے. وصلی اللہ علیہ وسلم.